अस्सलाम वालेकुम रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़ जुनून की एपिसोड 75 का पार्ट 2 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब करते हैं, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। वो लरसते हुए इसके मुकाबले आन खड़ी हुई थी कि क्यों कदर किया। इसके सिर्फ लबों से सिर्फ लफ्ज निकल ना पा रहे थे। लड़के के लबों पर सिर्फ एक लफ्ज लर्जा, स्वैन, चिटा, मगर अगले ही लम्हे एक जोरदार थप्पड़ ने सन्नाटे को चीर डाला। जबान खाने में हर जुबान गंग, हर आंख फैली की फैली रह गई थी। नरगिस खानजादे के चेहरे पर अनाया का हाथ दाग बनकर उभरा, मगर वो बस मुठ्ठियां भींचे खून उतरी आंखों से इस जब्त की आखिरी हद पर देखता रहा था। आंखों में खून की लाली गहरी होती जा रही थी। तुमने हिम्मत कैसे किया मेरी लाला पर हाथ उठाने का? बहरमन जुनूनी होकर चीखा था। हर लम्हा भर में अनाया पर पिस्टल तान दी थी। अनाया हिचकी और आंसुओं के बीच सिर्फ दरगजे खानदादा की आंखों में देख रही थी। शायद उस मर्द को ढूंढ रही थी जो कभी सिर्फ उसका था। दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। बहरमंद अनाया को खूंखार निगाहों से देखते इस पर अपनी पिस्टल ताने हुए था। वहां मौजूद हर आंख, हर सांस, हर दिल इस लम्हे की शिद्दत में जैसे जकड़ सा गया था। एक औरत, एक बीवी ने अपने शौहर सरदार दरगजे खानजादा पर हाथ उठाया था। लोग दम साधे खड़े थे, जैसे वक्त रुक गया हो। इनके चेहरे पर हैरत के साए दराज होते जा रहे थे। बाज ने तो बेसाख्ता कानों को हाथ लगा दिया, जैसे इनके हवास इस नाकाबिले यकीन वाक़े को तस्लीम करने से इनकारी हो। लेकिन सबसे ज्यादा हैरत इस अमर पर थी कि दरकते खानजादा वही बारोब रोबदार जलाल में लिपटा हुआ सरदार, जिससे के एक इशारे पर दरो दीवार भी सहम जाते थे। वो खामोश खड़ा था, न सिर्फ खामोश बल्कि साकत, जैसे कोई सदियों पुराना मुजस्मा जिस पर वक्त भी रुक गया हो। खानजादा खामोशी से दरगज़े खानदादा खामोशी से क्यों खड़ा था आखिर? इसने जवाबन आकर अपनी औरत पर थप्पड़ों की बारिश क्यों नहीं की थी? ये महज जनान खाने की हद तक महदूद दो वो थप्पड़ ना रहा था। ये थप्पड़ अब कलाम की फिजा में गूंजने वाला था। हर गली, हर चौपाल, हर आंगन में इसकी बाजगश सुनाई देने वाली थी। अब ये इसकी जात नहीं, इसके रुतबे, इसकी मर्दानगी, इसकी खानदानी वकार का सवाल बन चुका था। दो औरतें आई थी इसकी जिंदगी में। दोनों ने इसकी इज्जत को अपने अपने अंदाज में रोम डाला था। कल मलाला खान का बेबाक इकदाम जेर बहस था, आज अनाया का हाथ उठना यही मौजूद गुफ्तगू था। फर्क बस इतना था कि कल की चोट जुबानी थी, आज की जिस्मानी भी थी और जज्बाती भी। दरगज़े खानजादा जबड़े भीज से मुठियां सख्ती से बंद की इस औरत को देख रहा था, जिसकी आंखों में खफीफ सी नमी जख्मी गुलाबीपन लिए हुई थी। इसके मारे गए थप्पड़ से ज्यादा इसकी गुलाबी आंखों का जख्मीपन दरगज़े खानजादा को चुभ रहा था। सरदार था, खानजादा था। अपनी औरत से थप्पड़ खाना इसके लिए इसके खून में शरारे दौड़ा रहा था। मलाला खान जमीन पर बैठी घुटनों में अपना चेहरा दे गई। क्या औरत की मर्द से की गई बेवफाई इतना नाकाबिले माफी जुर्म होता है जिसकी माफी नहीं होती? क्या ये गलती, एक लम्हे की कमजोरी सारी जिंदगी की इज्जत पर भारी पड़ जाती है? वो जानती ही ना थी कि वो ऐसे मुआशरे का हिस्सा थी जहां औरत के सोचे गए गुनाह भी माफ नहीं किए जाते। और इसने तो बकायदा बीवी का ऐलान किया था, बेवफाई का ऐलान किया था। वो सिसकते वजूद के साथ यही सोच रही थी। वो इस तासुब पसंद मुआशरे में रहती थी, इसे एक तासुब सदा निजाम में जहां मर्द की बेवफाई रिवायत और औरत की बेवफाई बगावत समझी जाती है, वहां वो कहाँ पचती। खुदा चाहता तो शायद इसे माफ कर देता, मगर ये मुआशरा ये इस खाक पर भी ना छोड़ता। इसके सामने खड़ी औरत पारसाई में तो इससे जीती हुई थी, वरना मलाला खान का पलड़ा ज्यादा भारी था। मलाला खान तो ज्यादा हसीन थी, पहली औरत थी। बेखसी खानदादा ने कभी इससे मोहब्बत की थी। इसके साथ खुदगर्ज रिश्तों का हजूम भी था। मलाला खान ने घुटनों से सर उठाकर देखा। बहरमन अनाया पर पिस्टल ताने खड़ा था। ललमा खानम अनाया को नफरत आमेज निगाहों से घूर रही थी। वहां खड़ी हर औरत अनाया को नफरत आमेज निगाहों से घूर रही थी, जिसने अपने शौहर पर हाथ उठाया था। मलाला खान पास सब कुछ होते हुए भी कुछ ना था। वो पास आई से एक कदम नहीं गई थी, पीछे कदम कदम पीछे रह गई थी। सिर्फ पारसाई से वो इस औरत से हार चुकी थी। अनाया वो औरत थी जो सरदार को थप्पड़ मारने के बाद भी तन कर खड़ी थी, जबकि मलाला खान वो सरदार के इश्क में डूबकर भी जमीन का हिस्सा बन चुकी थी। अजीब तजाद था। थप्पड़ खाने वाले मर्द को अपने सामने खड़ी इसी औरत की परवाह थी, जिसने भरे मजमे में इस पर हाथ उठाया, जो ठोकरों का हिस्सा बनी इसकी परवाह बिना थी।
ملالہ خان زخمی سانس سوچتے خود کو ہلکان کر رہی تھی. اس کی پرسوز ہچکیاں اس کی سانسیں بند کر رہی تھی. پرسوز ہچکیاں زنان خانے میں بڑھتی جا رہی تھی. دوسری طرف انایا کھڑی مدھم ہچکیاں بھرتے ہچکولے لیتے بدن کے ساتھ درخزی خانزادہ کو زخمی گلابی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی. وہ بے جان ہوتے وجود کے ساتھ درخزی خانزادہ کی شرٹ کو اپنی کانپتی مٹھیوں میں جکڑ گئی تھی، ورنہ وہ زمین کو سو جاتی. وہ اپنے قدموں کے سہارے کھڑی نہ ہو پا رہی تھی. سامنے کھڑے عالی شان مرد کی بے وفائی نے اس کی جان نکال کر رکھ دی تھی. عشق بھی تو، میرا پیار بھی تو، میری بات ذات جذبات بھی تو، پرواز بھی تو، روح سانس بھی تو، میری سانس نفس اور حیات بھی تو، میرا راز بھی تو، پخراج بھی تو، میری آس پیاس اور لباس بھی تو، میری جیت بھی تو، میری ہار بھی تو، میرا تاج راج اور مزاج بھی تو. وہ اسے دیکھتے روتے جا رہی تھی. وہ اسے سرخ آنکھوں سے دیکھتے ابھی تک تھام نہ سکا تھا. اس کی شکوا کے نہ زخمی نگاہوں سے وہ زمین میں گر جا رہا تھا. وہ ہچکولے لیتے وجود کے ساتھ اس کی شرٹ مٹھیوں میں جکڑے کھڑی تھی. مار ڈالوں گا اسے، جس نے میرے لالا پر ہاتھ اٹھایا، میرے ہوتے میرے لالا پر ہاتھ اٹھایا. بہرمند جنونی انداز میں قراتے ہوئے پستل کے ٹریگر پر انگلیوں کا دباؤ بڑھانے لگا. درگزر خانزادہ انایا کی کمر پر ہاتھ ڈالتے اسے اپنے سینے سے شدت سے لپٹا گیا تھا. وہ اس کٹی ڈال کی طرح اس کے چوڑے سینے میں قید ہو چکی تھی. وہ اس کے گرد سختی سے اپنے بازوں کا گھیرا مضبوط کیے بہرمند پر اپنی خون اتری تنبیہی آنکھیں گاڑے سرنفی میں ہلا گیا تھا. وہ بنا کچھ کہے وہاں کھڑے ہر انسان پر انایا کی اہمیت واضح کر گیا تھا. انایا اس کے چوڑے وجود میں سماتے بلک بلک کر ہذیانی رونے لگی. اسے درگزر خانزادہ کی بے وفائی کا ماتم منانے کے لیے کسی کے سہارے کی ضرورت تھی. وہ سہارا درگزر خانزادہ ہی بنا تھا. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے سینے میں سمائے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی. وہ یہ ماتم نہ مناتی تو اس کا دل پھٹ جاتا. اس بے وفائی کی کسک صرف دل تک محدود نہ تھی، وہ پہلو میں پلتی ایک نئی زندگی تک جا پہنچی تھی. وہ زندگی جو اسی مرد کے نام سے جڑی تھی، جو آج اس کا سب کچھ تھا. وہ کچھ نہیں، وہ کچھ بھی نہیں تھی. وہ اس کے گرد اپنے مضبوط بازوں کا گھیرا مضبوط کرتے جا رہا تھا. لالا، اس نے عورت ہوتے تمہارا عورت ہوتے تم پر ہاتھ اٹھایا. بہرمند درخزی خانزادہ کے سینے سے لگی انایا کو خون اتری آنکھوں سے گھورتے زہر آلود لہجے میں پکارا. اس عورت کو آئندہ تم نے گھور کر بھی دیکھا تو میری گولی ہوگی تمہارا سینہ. اس نے جو کیا میرے ساتھ کیا، اسے ہر عمل کا ذمہ دار میں ہوں، صرف میں. درخزی خانزادہ بہرمند پر اپنی صرف نگاہیں گاڑے گر رہا ہے. پر لالا، یہ عورت ہے. بہرمند خان کی آواز پسپا ہوئی تھی. درخزی خانزادہ پر اٹھا ہاتھ وہ برداشت نہ کر پا رہا تھا. وہ جیسا بھی تھا، مگر اس نے پلٹ کر کبھی درخزی خانزادہ پر ہاتھ نہ اٹھایا تھا، نہ اسے جواب دیا تھا. وہ سر بھی پھاڑ دیتا تھا، وہ سہ لیتا تھا. درخزی خانزادہ کی ٹھنڈی سرخ نگاہ پر وہ جبڑے پیچھے پستل زمین پر پٹکتے مردانے کا دروازہ کھولتے تنفن کرتا چلا گیا تھا. آپ کے عمل کا کون ذمہ دار ہے؟ وہ اس کے سینے سے سر اٹھاتے پرسوز ہچکی لیتے اس کے سرخ آنکھوں میں دیکھتے ٹوٹے لفظوں سے استفسار کر گئی. میں حسین، میں دوں گا جواب، ہر بات کا جواب. وہ سنجیدگی سے بولتے صرف نم گانوں کو انگوٹھے سے رگڑنے لگا. وہ صرف دلہن کے لباس میں کسی اجڑی دلہن کی طرح لگ رہی تھی جو سہاگ سے پہلے ہی سہاگ لٹا بیٹھی ہو. مندھا سا میک اپ، سرخ متورم آنکھیں، سرخ گال، لرزتا ہچکولے لیتا بدن. وہ سچ میں اجڑی ہوئی دلہن لگ رہی تھی. جواب نہیں چاہیے، فیصلہ چاہیے. اس کی شرٹ مٹھیوں میں جکڑے ہچکی لیتے بولے. اس کی بات پر ملالہ خان گھٹنوں سے سر اٹھا گئی تھی. چہرہ خوف سے زرد ہو چکا تھا. پہلی مرتبہ للما خانم بھی خوفزدہ ہوئی تھی، بازی الٹتی نظر آ رہی تھی. درخزی خانزادہ ان کی سوچ سے بھی کہیں زیادہ اس عورت کا تھا. وہ ملالہ خان جیسی حسین عورت کی بے وفائی وہ معاف نہ کر سکا. وہ عورت جو اس کے نکاح میں حلال تھی، جسے سزا دینے کے لیے وہ حق رکھتا تھا، تو بھی اس کے قریب اس حد تک نہ گیا تھا کہ اس کا وجود توڑ کر بدلا چکا تھا. اگر وہ چاہتا تو محض انتقام کے نام پر بارہا اسے اپنی قربت کی سزا دیتا، مگر نہیں، وہ باز رہا. ورنہ کوئی اور مرد ہوتا اسے ابھی تک سزا دیتے بار بار اپنی قربت کی مار مارتا. وہ تو انسان کیسے انایا کا تھپڑ سہ سکتا تھا، یا زیادہ نہ صحیح تھپڑ تو انایا کا مقدر ہونا چاہیے تھا، مگر وہ تو کسی قیمتی متاح کی طرح اس عورت کو سینے سے لگائے کھڑا تھا. وہ تو اس عورت کے ایک حکم پر ملالہ خان کو کھڑے کھڑے طلاق دے سکتا تھا. درخزی، للما خانم کی گرجدار آواز میں خوف کی گہری رمق تھی. 1 منٹ مورے. درخزی خانزادہ ہاتھ کے اشارے سے انہیں بولنے سے رک چکا تھا. درخزی خانزادہ کے لہجے کی ٹھنڈک پر للما خانم خاموش ہوئی تھی. پورے خاندان کے سامنے سردار درخزی خانزادہ کے فیصلے کے بیچ نہیں آ سکتی تھی. درخزی خانزادہ کا اتنا روب و دبدبا سب پر تھا کہ جو چاہے گی وہی فیصلہ ہوگا. وہ انایا کی گلابی آنکھوں میں دیکھتے سنجیدگی سے بولا. مکریں گے نہیں آپ؟
जैसे बाकी झूठ बोले, मुझे उम्मीद है सरदार दरकजी खानजादा अपनी बात का पास रखेगा। अनायास की शर्ट पर गिरफ्त मजबूत करते हुए बोली, अगर वो उसकी शर्ट छोड़ती वो लड़खड़ाते हुए जमीन का हिस्सा बनती। वो तो कब से मुर्दा वजूद के साथ खड़ी थी, जान सामने खड़ा इंसान कब से निकाल चुका था। मलाला खान पथराई कैफियत के साथ सुनसी दरकजी खानजादा को देख रही थी। बोलो सर। दरकजी खानजादा गर्दन में उभरते गिल्टी के साथ बोला। अनायास की गर्दन में मादूम होती गिल्टी पर तलखी से मुस्कुराए। मुझे अभी और इसी वक्त तलाक चाहिए। दूसरे लम्हे वो दरकजी खानजादा की शर्ट मुट्ठियों में जकड़े मजबूती से बोली। आपकी बात ना लब कपकपाए थे, ना आवाज हलक में घुटी थी, ना आंसू का रेला बहा था, ना ही कदम डगमगाए थे। सिर्फ दरकजी खानजादा की शर्ट पर मुट्ठियों की गिरफ्त मजबूत हुई थी। मुकाबल के मुतालबे पर दरकसे खानदादा की आंखों में खून की लाली गहरी हुई थी, पूरे वजूद की रगे जाहिर हुई थी। उसकी भीगी गुलाबी आंखों में अपनी खून उतरी आंखें गाढ़े से शानों से मजबूती से जकड़ गया था। जनान खाने में सब औरतें बाकायदा कानों को हाथ लगाए चहमगोइयां कर रही थी। दरकसे खानजादा की फुप्पो फिर से बाकायदा तौर पर अपना सीना पीटना शुरू हो चुकी थी। दरकसे खानजादा ने इनकी बेटी को ठुकराया था। इनका तो दिल ये देखकर ठंडा हो चुका था, मगर वो ऊपर ऊपर से इनकी दुहाइयां जारी थी। बकवास बंद, अब मजीद आवाज ना निकले। उसकी आंखों में खून उतरी आंखें गाड़े तभी आवाज में बुर्राए। अनाया के बाजू में इसकी उंगलियां इतनी बेरहमी से गड़ गई थी कि अनाया को दरकजी खानजादे की उंगलियां अपनी बाजू में खुपती महसूस हो रही थी। वो दर्द की शिद्दत से सिसकारी ले गई थी। क्या कहा था? बेवफाई की माफी होगी न झूठ की। जिस दिन ऐसा हुआ तो अनाया आपको अनाया पाशा बनकर दिखाएगी। आप मेरे बाप पाशा जैसी फितरत मेरे खून में जगा चुके हैं। वो अपने बाजुओं पर इसकी धंसती उंगलियों पर वो तकलीफ से हिस्सियां लेते टूटे लफ्जों से बोले। क्या करोगे अपने बाप पाशा जैसी फितरत खुद के अंदर जगाकर, इस पाशा जैसी गंदी फितरत जगाकर। वो एक एक लफ्ज चबाते इसके मजीद करीब होते पुकारा। आप जैसे झूठे दगाबाज बेवफा इंसान से तलाक लूंगी। अगर तलाक ना ले सकी तो दगा की सजा दगा की सूरत में दूंगी। वो भी जवाबन इसकी आंखों में देखते फुफकारी। कैसे दोगी दगा मुझे, जरा बताना। उसके बाजुओं में अब इतने सख्ती से उंगलियां खबो गया था कि अनाया की दर्द के मारे चीखें जनान खाने में गूंजी थी। आपकी बेवफाई, आपकी तरह बेवफाई करूंगी, वो भी आपकी ही नजरों के सामने। इसके लफ्ज अभी मुंह में ही थे, चटाख की जोरदार आवाज एक बार फिर से जनान खाने में गूंजी थी। अनाया लड़खड़ाते हुए अपने गाल पर हाथ रख गई थी। थप्पड़ क्या होता है, इसकी गूंज क्या होती है, ये से अब पता चला था। वो गहरे सांस लेते से फिर से बाजुओं से जकड़ गया था, वरना वो जरूर जमीन बोस हो जाती। वो लरसते हुए छूले लेते बदन डूबती सांसों के साथ जख्मी निगाहों से उसे देख रही थी। यूटोपिया का महल, एक मिसाली रियासत जो ख्याली दुनिया में हो, धड़ धड़ इस पर गिर रहा था और एक मान टूट चुका था। जनान खाने में सन्नाटा छाया, वो सबकी नजरों में बर्ड बन चुका था, मगर वो औरत भी ना रही थी। तलाक दो मुझे तो तुम्हारे साथ नहीं रहना, वो हिचकियों से बोलते शिद्दत से अब इसके मुकाबले के खौफ से लरस रही थी। थप्पड़ इसके वजूद की बुनियादें हिला चुका था। खानजादा का खौफ रग रग में समाया था। दरकसे खानजादा का जब्त खत्म हो चुका था, वो आग से तुम पर आ चुकी थी। उसकी कलाई पर आहने गिरफ्त में जकड़े कमरे की तरफ बढ़ने लगा। मुझे तलाक चाहिए, वो अपनी कलाई इसकी गिरफ्त से छुड़वाते हल्कान होते इसके साथ खींचती जा रही थी। दरकसे खानजादा दांत पर दांत जमाया सपाट चेहरे के साथ आगे बढ़ रहा था। अनाया की कांच की पहनी चूड़ियों वाली कलाई पर इसकी गिरफ्त मजबूत होती जा रही थी। जख्म गहरे हो रहे थे, न जख्म देने वाले का एहसास था न जख्म खाने वाले। वो तो एक ही जख्म से मर चुकी थी, वो था बेवफाई का जख्म। जनान खाने में कांच की चूड़ियां टूटकर बिखरी थी, सफेद चमकता मार्बल खून के कतरों से दागदार हो रहा था। वो था कि इसकी कलाई सख्ती से दबोचे आगे बढ़ता जा रहा था। जनान खाने में मौजूद औरतें इसका इस मर्द को मर्द होने का सर्टिफिकेट दे चुकी थी। औरत का वजूद खत्म हो जाए या किसी औरत को भला क्या करवा। वो अपने कमरे में दाखिल होते दरवाजा जोरदार आवाज में बंद कर चुका था। धाड़ की आवाज के साथ जनान खाने में हिचकियों की गूंज एक बार फिर से बढ़ी थी। मलाला खान शिद्दत से लड़जा उठी थी। घुटनों में सर्दी, इसका वजूद बुरी तरह झोले भरने लगा था। जहर उगलती तोपों का रुख अब इसकी तरफ हो चुका था। अगर तुम इस मर्द के साथ इतना बड़ा धोखा न करता तो आज यूं न रो रहा होता। तुम्हारा जैसा औरत को अपना मुंह पर थप्पड़ लगाना चाहिए। जो तुमने किया इसके लिए तो तुम्हें रब भी माफ नहीं करेगा। कुछ सेहतमंद औरतों के अल्फाज खंजरों की तरह इस पर बरसे थे। हर जुमला इसके वजूद पर नया घाव दे रहा था। इस पर बरस कुछ जहरखंद औरतों के अल्फाज खंजरों की तरह बरसे थे। हर जुमला इसके वजूद पर नया घाव दे रहा था। वो जान चुकी थी खुदा तो दर दर गुजर कर सकता है, मगर ये माशरा किसी औरत को
लगर्श लगर्श भुला नहीं पाता। सिर्फ लिबास में मलबूस वो दुल्हन कम और वक्त से पहले बेवा हुई औरत ज्यादा लग रही थी। वो कमरे का दरवाजा लॉक करते इसे कलाई से जकड़े बेड की तरफ बढ़ते बेड पर बिठा गया। इसके पहलू में इसका खून परवरिश पा रहा था, वो कैसे भूल सकता था। अपना वारिस, अपना बच्चा इससे, इस औरत और अपने आप से भी कहीं ज्यादा अजीज था। वो इसके पैरों को जकड़े इसके पैर बेड पर कर चुका था। अनाया क्राउन से टेक लगाए अपने सर को दोनों हाथों में जकड़े मातमी अंदाज में रो रही थी। जब किसी खानजादा ने इसकी तरफ देखा, वो बुरी तरह कांप रही थी। इसका नाजुक वजूद इर्ताश की कैफियत में था। वो सर्दी नकाहत के बायस बुरी तरह कांप रही थी। शिद्दत इज़्तिराब गम से इसके जिस्म को बेजान कर रहा था। लाउंज गर्म था, कमरा यख बर्फीला था। जरकजी खानजादा आतिशदान की तरफ बढ़ते पंजों के बल बैठते आतिशदान जलाने लगा। थोड़ी सी तगो दो से आतिशदान में लकड़ियां तड़तड़ाने लगी थी। वो हनूज हिचकियां भर रही थी। इसकी परसोस हिचकियां दरकजी खानजादा को मुस्तरब कर रही थी। दरकजी खानजादा कमरे के बिस्त में चक्कर लगाता अपनी हल्की सुनहरी बियर्ड को उंगलियों से चकरा सुलझाते चक्कर लगा रहा था। इसकी आंखें सुर्ख थीं, चेहरा सर्द था। अनाया का रोना इसे अपने दिमाग में हथौड़े की मानंद बरसता महसूस हो रहा था। इसकी मातमी सिसकियां बढ़ती जा रही थी। यकदम वो रुका था, सुर्ख आंखें बेयकीन हुई थी। वह इसकी मूरे के झुमके उतारते जमीन घुस कर चुकी थी। सोने का एक झुमका जलते आतिशदान में जह गिरा था। रेखजी खानजादा जल्दी से आतिशदान की तरफ बैठते पंजों के बल बैठते अपनी मूरे का झुमका निकालने लगा। इसका हाथ बुरी तरह जला था। वो झुमका निकाल न सका था। आग तेजी से भड़क रही थी। दरकजी खानजादा ने अपनी कमीज से रुमाल निकालते वो सोने का झुमका निकालने की कोशिश की, जो आग में जलता नरम होते अपनी साख खो रहा था। दरकजी खानजादा के रुमाल को आग लग चुकी थी। वो जलती आग की तपिश से फिर से अपना हाथ खींच गया था। झुमका जलती आग में तेजी से नरम हो रहा था। वो गहरे सांस लिए नम आंखों से झुमके को देखते साइड टेबल की तरफ बढ़ा। पानी का जग उठाया इसने जल्दी से आतिशदान में फेंका। कड़कड़ाती आग बुझने लगी थी। वो लोहे के सलाख उठाए वो झुमका निकालने लगा, जो काफी हद तक पिघल चुका था। दूसरे लम्हे वो चीखते हुए सलाख दूर उछाल चुका था। सलाख गिरने की जोरदार आवाज पर अनाया बुरी तरह लड़सी थी। वो जबड़े भींचते नम निगाहों से झुमके को देख रहा था, जो मध्यम होती आग में आहिस्ता आहिस्ता पिघल रहा था। दरखजे खानजादा मैच बॉक्स पकड़े आतिशदान में खुश्क लकड़ियां सेट करते फिर से आतिशदान जलाने लगा। इसकी सुर्ख आंखों की नमी बढ़ती जा रही थी। जब मूरे नहीं रही तो इसकी निशानियां संभाल कर रखने का क्या फायदा। अनाया बेके करते अपनी सोने की चूड़ियां निकाल कर फेंक रही थी। वो चूड़ियां गिरने की आवाज पर अपनी सुर्ख आंखें आतिशदान पर गाड़े हुए था। वो सोने की चेन भी उतारते जमीन पर फेंक चुकी थी, जो दरखजे खानजादा की आंखों के सामने आन गिरी थी। वो जब से खड़े होते झुकते हुए अपनी मूरे की चूड़ियां, सोने की चेन, झुमका पकड़े ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ते लकड़ी के भारी ज्वेलरी बॉक्स में डाल गया था, जहां इसकी मूरे के बाकी जेवरात पड़े थे। ये औरत इसकी मूरे की किसी ज्वेलरी के लायक न थी। वो सरसर चेहरे के साथ लकड़ी का भारी बॉक्स उठाए ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया था। अनाया को किसी की परवाह ना थी। वो तो जख्मी परिंदे की मानंद फड़फड़ा रही थी। दरकिसी खानजादा की बेवफाई इसकी रूह से जैसे जिस्म से खींच चुकी थी। इसे अपना आप किसी बेमोल वजूद की तरह महसूस हो रहा था, जिसका इस्तेहसाल इस मर्द ने किया था, जिस पर इसने खुद से ज्यादा एतबार किया था। एतबार नहीं टूटा था, वो टूट चुकी थी, मर चुकी थी। वो लरसते हाथों से अपने दुपट्टे से पिंज उतारने लगी। पिंज उतर नहीं रही थी। वो बेरहमी से दुपट्टा खींचने लगी। कितने ही बाल टूटे थे, इसकी रगें खींची थी, मगर ये तकलीफ कुछ ना थी। दरकिसी खानजादा की बेवफाई किसी नासूर की तरह जिस्म में फैल रही थी। दुपट्टा उतारते जमीन पर फेंकते अपने सुर्ख लिपस्टिक से सजे होंठों को रगड़ने लगी। इससे पहले वो अपने होंठ रगड़ते लिपस्टिक को साफ करती दरकिसी खानजादा कमरे में दाखिल होते इसके सामने बैठते इसका हाथ जकड़ गया था। मत करो स्वयं, मत करो मेरे बच्चे और मुझ पर जुल्म। वो इसके सिर्फ मतूरम आंखों में देखते बोला था। जुल्म मेरे साथ हुआ है दरफजी, धोखा मुझे मिला। आप पर कैसे जुल्म हुआ बताएं मुझे। मुझे कैसे जुल्म हुआ आप पर? आपके पास अयाशी के लिए दो दो औरतें मौजूद थीं। वो शिद्दत गिरिया से रोते हुए बोली, मैंने इसे नहीं छुआ। वो इसकी कलाई पर उभरी सिर्फ लकीरें देखते जब्त की इंतहा पर था। इसकी कलाइयों पर चूड़ियां कब पेवस्त हुई इसे पता ही ना चला। झूठ दरखजे, सब झूठ। वो पागलपन की हालत में इसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़े चीख रही थी। दो दो घंटे इनेक्सी में गुजारते थे। इस्लामाबाद से वापसी पर साथ लाए थे उसे, और मैं बेवकूफ समझती रही कि मेरा दरखजे मुझसे इश्क करता है, कभी हराम नहीं खाएगा, इसलिए दूसरी औरत के वजूद से
میں کیوں جلوں؟ مگر سچ تو یہ تھا کہ وہ چھپ کر حلال کھا رہا تھا، نکاح کا حق ادا کر رہا تھا۔ وہ بکھری سانسوں کے ساتھ لرزتے لبوں کے سے طنز اگل رہی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے سوئن، میرا یقین کرو، پھر کسی خانزادہ نے اس کی حالت دیکھتے لب بھیجتے وضاحت دی تھی۔ اس دن اسلام آباد رہ کر آئے تھے، اپنے فلیٹ میں رکھا تھا اسے۔ دن میں کتنی بار حق لیتے تھے، وہ خود کو اذیت دینے والے سوال کر رہی تھی۔ رات کو بھی اسے اپنی باہوں میں رکھتے تھے جیسے مجھے رکھتے تھے۔ اس کے ساتھ کیا پسند تھا، کس طرح پیار کرتے تھے، کون سی پوزیشن پسند تھی، ہر سوال میں وہ اپنا دل نوچ رہی تھی۔ میں اپنے بچے کی قسم کھاتا ہوں، خبردار میرے بچے کی جھوٹی قسم کھائے۔ وہ اتنی شدت سے چیخی تھی کہ گلے میں خراشیں پڑ چکی تھی۔ اس شدت سے کھانسی کا غوطہ لگا سوین درکزی خانزادہ پریشان ہوتے اس کی کمر سے ہلاتے اس کے پہلو میں ہاتھ رکھ گیا۔ وہ کھانستے ہوئے اپنی لوور بیلی کو جکڑے ہوئے تھی، جہاں چیخنے کی وجہ سے بری طرح دباؤ پڑا تھا۔ مت دو میرے بچے کو تکلیف۔ درکزی خانزادہ کی آواز بھیگی تھی۔ وہ کھانستے کھانستے زخمی سا ہنسنے لگی۔ اس کی ماں کا قتل کر دیا اور اپنا بچہ صحیح سلامت چاہیے۔ سچ میں صفاق سردار خانزادہ ہے۔ ثابت کیا آپ نے میرا خانزادوں سے خوف ٹھیک تھا۔ ثابت کیا آپ نے کہ آپ کو چھوڑ کر جانا میرا فیصلہ ٹھیک تھا۔ ثابت کیا آپ نے آپ ہی آپ کا 2 نمبر کہنا ٹھیک، اس کی ماں کا قتل کر دیا۔ آپ کو 2 نمبر کہنا ٹھیک؟ اگر میری زندگی میں آپ سے پہلے کوئی مرد ہوتا، میں اس کے ساتھ عیاشی کر چکی ہوتی، تب بھی میں کیا صرف آپ کی ہوتی؟ بکواس پر وہ اس کی بات پر اپنا ضبط کھوتے اس کا جبڑا سختی سے اپنی آہنی گرفت میں دبوچ کیا تھا۔ میں نرم ہوں، اسے میری کمزوری مت سمجھو۔ میں جھک رہا ہوں اس کی وجہ سے اس کی وجہ صرف میرا بچہ ہے۔ اتنا ذلیل نہیں ہوں تمہاری بکواس سنو۔ وہ اس پر جھکے غرایا، اس کی سختی سے جبڑے دبوچنے پر انایا کی آنکھوں سے آنسو اس کے گال پر پھسلنے لگے۔ اس کا بدن مزید لرزنے لگا۔ میرے نکاح میں ہوتے ایسے بکواس کرتی ہو، جان لے لوں گا تمہاری۔ کسی مرد کا نام غلطی سے بھی لبوں سے نکالا، وہ پاگل ہوتا پھپکار رہا تھا۔ انایا کپکپاتے ہاتھ سے اس کا ہاتھ جبڑے سے ہٹانے کی صحیح کرنے لگی۔ وہ اس کی حالت دیکھتے اس کا جبڑا چھوڑتے بیڈ سے اٹھ چکا تھا۔ انایا تکیے پر اونٹے منہ گرتی سسک کر رونے لگی تھی۔ وہ کمرے کے وسط میں تیش و عالم سے چکر لگا رہا تھا۔ انایا کی سسکیوں پر وہ اپنے بال مٹھیوں میں دبوچ گیا تھا۔ وہ عورت بھی عزیز تھی، اپنا بچہ بھی عزیز تھا۔ وہ اسے اب پاگل کر رہی تھی، وہ ہو رہا تھا۔ وہ پھر سے اس کی طرف بڑھا تھا، اس پر جھکتے ہوئے اس کے بال اس کی پشت اس کے پیچھے کرتے اس کے بلاؤز سے نظر آتی بڑھنا کمر پر اپنے لب رکھنے لگا۔ وہ جا بجا اپنے پر حدت لبوں کی مہریں لگا رہا تھا۔ میرا یقین کرو سوین، میں صرف تمہارا ہوں، میرا یقین کرو۔ وہ اس کی کمر کو چومتے اس کی پچھلی گردن پر اپنے لب رکھ رہا تھا۔ نایا کا ہچکیاں لیتا وجود اس کے لمس پر ساخت ہو رہا تھا۔ پھر سے وہی جان لیوا لمس، پھر سے وہی فریب۔ کل بھی اس مرد کے لمس سے اس کی سانسیں رکتی تھی، وہ دہک جاتی تھی، آج بھی سانسیں رک گئی تھی، بدن دہکنے لگا۔ وہ اسے سیدھا کرتے اس کی گردن پر جھکتے اسے چومنے لگا۔ میں صرف تمہارا ہوں سوین، وہ بھاری آواز میں بولتے اس کی کمر پر ہاتھ لے جاتے اس کے بلاؤز کی ڈوریاں کھولتے اس کا بلاؤز کندھوں سے نیچے کھسکاتے اس کی گہرائیوں کو شدت سے چومنے لگا۔ میرا یقین کرو، میں صرف تمہارا ہوں۔ اس کی گہرائیوں کو شدت سے چومتے دہائیاں دے رہا تھا۔ وہ ساکت سی اپنی بھیگی آنکھیں چھت پر گاڑے ہوئے تھی۔ وہ اس کی گہرائیوں کو چومتے اس کے لہنگے کی ڈوریاں کھولتے ہوئے اس کا لہنگا نیچے کھسکاتے اس کے پیٹ کو چومنے لگا۔ میرا یقین کرو، میں صرف تمہارا ہوں۔ وہ اس کے پیٹ کو نرمی سے چومتے بھاری آواز میں بول رہا تھا۔ اسے کبھی برہنہ دیکھا ہے؟ انایا کے سپاٹ لہجے میں کیے گئے سوال پر اس کے لب حرکت کرتے رکے تھے۔ وہ کچھ پل خاموش ہوا تھا۔ نہیں، وہ ایک لفظی جواب دیتے اس کے پیٹ پر پھر سے لب رکھ گیا۔ انایا کے ایک لفظی جواب پر ہنسی تھی، تلخ ہنسی۔ عورت اپنے مرد کا جھوٹ لمحوں میں بھانپ لیتی ہے۔ اگر بات دوسری عورت کی ہو تو لمحے بھی درکار نہیں ہوتے۔ پہلے تو اندھا اعتبار مارا گیا تھا، اب اعتبار نہ رہا تھا تو اس مرد کے لفظوں میں چھپا ہر جھوٹ سمجھ رہی تھی۔ کیسی لگتی ہے وہ بنا کپڑوں کے؟ وہ سوال کرتے زخمی سی ہنسی تھی۔ وہ اس کے پیٹ سے اپنے لب ہٹاتے سیدھا ہو کر بیٹھا۔ بہت اچھی لگتی ہوگی، پاگل ہو جاتے ہوگے، کتنی دیر لگاتے ہو اس کی قربت میں۔ وہ اٹھ کر بیٹھتے سوال کرنے لگی، کیوں اس طرح کے سوال کر رہی ہو؟ جب میں کہہ چکا ہوں میں نے اسے نہیں چھوا۔ درکزی نے اس کی بھیگی متورم آنکھوں میں دیکھتے ضبط سے کہا تو آپ نے بہت کچھ تھا۔ آپ کی زندگی میں آئی ہوئی میں پہلی عورت ہوں۔ وہ طنزیہ ہنسی، پہلی ہی عورت ہوں۔ وہ سنجیدگی سے بولتے نظریں چکا گیا تھا۔ اچھا، کیسے پہلی عورت ہوں؟ پہلا نکاح سے کیا یقیناً، محبت بھی ہوگی۔ وہ اس کی جھکی نظریں دیکھتے روتے ہوئے سوال کر رہی تھی، اس سے محبت؟ اس کی خاموشی پر وہ پاگل ہوتے بھیگی آواز میں غرائی تھی، مگر وہ محبت نہیں تھی۔ درکزی نے گہری نگاہ اس کی آنکھوں میں ڈال کر سنجیدگی سے کہا۔ وہ اس کے لفظوں پر ہنسنے لگی، بھیگی سی ہنسی، پہلی عورت ہوں میں۔ وہ اب طنزیہ زخمی سی ہنسی، اس کی محبت؟
اس سے بھی محبت کی، مجھ سے بھی محبت کی۔ ایک آدمی کے دو دل، وہ زخمی لہجے میں بولتے روتے جا رہی تھی۔ مرد کے دو دل ہوتے ہیں، بلکہ نہیں، مرد کے بہت سارے دل ہوتے ہیں۔ ہر دل میں ہر عورت فٹ ہو جاتی ہے، اسے دھواں دار عشق بھی ہو جاتا ہے۔ وہ پیٹ پر ہاتھ رکھے زخمی سے لہجے میں بولتی روتی جا رہی تھی۔ سوین ایسا نہیں ہے، وہ غصے سے بولا۔ عنایہ کے لفظ اس کے اندر دہکتے غصے کو بھڑکا رہے تھے۔ وہ سمجھانا چاہتا تھا، وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی۔ یو نو واٹ درخزی، آپ ایک دوسرے کو ڈیزرو کرتے ہیں۔ اس نے دھوکہ دیا آپ کو، اس سے محبت نہ رہی۔ اسے دھوکہ ملا آپ سے محبت ہو گئی۔ You both deserve each other۔ وہ تلخی سے ہنسی تھی۔ سوین، درخزی سختی سے گرایا۔ اس کے طنز اس سے برداشت نہیں ہو رہے تھے۔ پتہ ہے درخزی، سوین کسے کہتے ہیں؟ اس نے بیڈ کے ساتھ سر ٹکائے آنکھیں موندے کہا۔ درخزی خاموشی سے لب کھینچے سے دیکھ رہا تھا۔ اسی نے تو بتایا تھا مقابل کو سوین کسے کہتے ہیں۔ آج وہ اسے بتا رہی تھی۔ سوین سمبل آف لو کو کہتے ہیں۔ سوین وہ پرندہ ہے جس کا صرف ایک ہی پارٹنر ہوتا ہے۔ اگر کسی ایک کو کچھ ہو جائے، وہ اتنا اونچا اڑتا ہے جتنا اڑ سکتا ہے، وہ اسی اونچائی سے خود کو گرا کر موت کو گلے لگا دیتا ہے۔ وہ مدھم لہجے میں بول رہی تھی، وہ سب سے اسے سرخ آنکھوں سے دیکھتے سن رہا تھا۔ سوین مت بولیں، مجھے اس لفظ سے نفرت ہے۔ میرے پارٹنر میں سوین والی کوئی کوالٹی نہیں۔ درخزی خانزادہ اس کی باتوں پر بے چینی سے پہلو بدل گیا تھا۔ وہ اپنی بیئرڈ انگلیوں سے سہلاتے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ بیڈ راؤنڈ سے ٹیک لگائے مدھم ہچکیاں بھر رہی تھی۔ اس کی بند آنکھوں سے آنسو گرتے اس کے لپسٹک سے سجے سرخ یاقوتی ہونٹوں کو بھگو رہے تھے۔ اس کے سرخ لب مسلسل کپکپا رہے تھے۔ وہ کچھ کہہ رہی تھی۔ مسٹر درخزی خانزادہ، تمہاری معافی، اگر تمہاری بے رحم قربت ہے تو میں سہنے کو تیار ہوں، مگر تمہاری بے رخی مجھے مار ڈالے گی۔ تمہیں کیسے بتاؤں، میں اپنی روح دل سے تمہاری ہو چکی ہوں، صرف تمہاری ہو چکی ہوں۔ مجھے نہیں پتا تھا یہ محبت اتنی جان لیوا ہوتی ہے۔ اگر میں جان جاتی تو تمہیں کبھی اس نکاح کا معدر الزام نہ ٹھہراتی۔ سمجھتی تم سے یہ سب تمہاری محبت نے کروایا۔ سمجھتی تم سے صرف وہ انسان اپنے نام اپنی دسترس میں چاہیے ہوتا ہے جو سینے میں دھڑکن بن کر رہتا ہے، اس کی سانسوں تک کا انسان مالک بننا چاہتا ہے آج، جیسے مجھے درخزی خانزادہ پورا کا چاہیے تھا، جس کی سانسوں پر بھی مجھے اس کا حق بھی گوارا نہیں۔ وہ آنکھیں موندے مدھم لہجے میں کپکپاتے لبوں سے بولتے رو رہی تھی۔ وہ حیران ہوتے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پایا تھا وہ کیا کہہ رہی تھی۔ اگلے لمحے وہ اس کی الجھن سلجھا گئی تھی۔ یہ وہ باتیں ہیں جو میں آپ کی محبت میں گرفتار ہو کر خود سے کرتی تھی۔ وہ پھر سے شدت سے رو دی تھی۔ 17 سالہ لڑکی پاگلوں کی طرح 26 سال مرد کے لیے یہ باتیں خود سے کرتی رہی تھی۔ وہ رو رہی تھی، شدت سے رو رہی تھی۔ درخزی خانزادہ کی گردن میں گلٹی ابھرتی معدوم ہوئی تھی۔ جب آپ نے میرے لیے گولی کھائی، 4 گھنٹے کا سفر 6 گھنٹے میں زخمی بازوں سے طے کیا، عنایہ کو آپ سے عشق ہو گیا، اس عنایہ کو جو آپ سے نفرت کرتی تھی۔ خود کو دلہن کی طرح سجاتے میں تار تار ہونے کے لیے بھی تیار تھی۔ آپ اپنا حق لیتے، میں بدن کو بھنبوڑ کر بھی رکھ دیتے۔ درخزی میں خاموشی سے سہ لیتی۔ میں نے جو غلطی کی، گناہ کیا، مجھے اپنے لیے یہ سزا بھی کم لگ رہی تھی۔ عنایہ زخمی لہجے میں بول رہی تھی، اس کی آواز جیسے پاتال سے آ رہی تھی۔ وہ مشکل سن رہا تھا۔ کیا قصور تھا میرا؟ مجھ سے عشق کے نام پر نکاح کیا، مجھے یہاں لے آئے، میں خاموشی سے چلی آئی۔ 7 مہینے آپ کی بے رخی سے ہی، آپ کی بے تنائی سے ہی مجھے معاف کرنے کے لیے آپ کو 7 مہینے لگے، حتیٰ کہ آپ جانتے تھے میرے دل میں، میری روح میں اترنے والے آپ پہلے مرد تھے۔ وہ نم لہجے میں بولتے خود ہی سوال جواب کر رہی تھی۔ وہ ابھی بھی آنکھیں موندے ہوئے تھی۔ ان 7 مہینوں میں ملالہ کے پاس جاتے تھے، یکدم وہ آنکھیں کھولتے پاگلوں کی طرح سوال کرتے، اس کا گریبان مٹھیوں میں جکڑ گئی تھی۔ وہ گہرے سانس لیتے مزید لرزنے لگی تھی، اس کی گلابی آنکھیں اب سرخ ہونے لگی تھیں۔ عنایہ، اسٹاپ اٹ، بند کرو اپنا پاگل پن، کہہ کر چکا ہوں، اسے کبھی نہیں چھوڑا۔ درخزی خانزادہ ضبط کی انتہا پر اس کے ہاتھ چھٹک گیا تھا۔ وہ کوئی پاگل دیوانی لگ رہی تھی۔ وہ ایسے سوال کر کے اس سے زیادہ خود کو اذیت دے رہی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ اسے لے کر پوزیسو ہے، مگر اتنی زیادہ ہوگی وہ یہ نہیں جانتا تھا۔ 7 مہینوں میں ملالہ سے حق لیا دن رات، اور میں پاگل سمجھتی رہی۔ میرا درخزی خود کو اذیت دے رہا ہے۔ وہ پھر سے روتے ہوئے ہچکولے لے رہی تھی۔ درخزی خانزادہ پریشانی سے اپنی پیشانی انگلی سے مسلنے لگا۔ عورت مرد کو پاگل کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ اس وقت اس کی عمر 18 سالہ بیوی اسے پاگل کر رہی تھی۔ میرا حق اسے دیتے رہے۔ اپنی جوان خوبصورت بیوی کو 17 سالہ لڑکی کہاں قربت کے لیے بھلی لگتی؟ 22 سالہ بے تحاشا خوبصورت بیوی کی قربت میں الگ مزہ تھا۔ وہ اپنا سر ٹاؤن کے ساتھ اب ہلکا ہلکا مار رہی تھی۔ کیسے کھاتا کھانا آیا؟ جس مرد کے نکاح میں ہوتے اس کی بیوی اس سے بھاگ کر دور جا رہی ہے، وہ بھی کسی غیر مرد کے ساتھ، پھر اس لڑکی پر ایسے الزامات لگ رہے ہوں۔ اس کا مرد، اس کا شوہر سانس لے لے، بڑی بات ہے۔ وہ کھانا کیسے کھا سکتا ہے؟ وہ اس کے بوئے
بولے گئے لفظ دہراتے اپنا سر زور سے گراؤنڈ کے ساتھ ٹکراتے چیخ رہی تھی۔ انایا ڈرخزی پاگل ہوتے اس کے سر کے پیچھے ہاتھ رکھ گیا تھا۔ یہ سارے الفاظ ملالہ کے لیے تھے، وہ تکلیف و آنسو ملالہ کے لیے تھی۔ وہ روتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام گئی تھی۔ ایسی بات نہیں سوین، درخزی نم آواز میں بولتے اس کے ہاتھ اپنے گالوں سے ہٹاتے اس کی ہتھیلیاں چومنے لگا۔ تو درخزی خانزادہ کا رونا تڑپنا سسکنا بھی اس عورت کے لیے تھا، میرے لیے کچھ نہ تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ ٹوٹے لفظوں سے بولتے اپنے ہاتھ کی گرفت سے کھینچ گئی تھی۔ وہ اپنے بال مٹھیوں میں جکڑے بری طرح چیخنے لگی تھی۔ انایا، درخزی نے اسے کندھوں سے سختی سے تھاپا۔ وہ تو سچ میں جنونی پاگل ہو رہی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ اپنے شانوں سے جھٹکتے بیڈ سے اترتے ہوئے دیوار میں سمائی جا رہی تھی۔ آپ میرے لیے سامنے اس ملالہ خان کے لیے روتے تھے۔ وہ دیوار میں سماتے کانپتے لبوں سے پوچھ رہی تھی۔ درخزی خانزادے سے بے بس نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ سب کچھ ہاتھوں سے نکل رہا تھا۔ کاش یہ نہ ہوتا، کاش یہ نہ ہوتا، آج میں اپنی جان لے لیتی، کاش یہ نہ ہوتا۔ وہ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کے اپنا سر ایک بار پھر سے دیوار پر مارنے لگی۔ اب کی بار دمک کافی تیز تھی۔ وہ اپنا سر کا پچھلا حصہ بہت زور سے دیوار پر مارتے بہت ہلکے ہلکے مکے اپنے پیٹ پر مار رہی تھی۔ سر بہت زور سے وہ دیوار پر مار رہی تھی۔ انایا درخزی چیختے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ انایا ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھتے پرفیوم کی بوتل اٹھائے اسے ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے پر مار چکی تھی۔ پرفیوم کی بوتل ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی۔ درخزی رک چکا تھا، اس کی سانسیں سینے میں اٹک چکی تھی۔ وہ آدھی ٹوٹی بوتل کا کانچ اپنی گردن پر رکھے ہوئے تھی۔ میرے قریب مت آنا ورنہ میں خود کو مار ڈالوں گی، وہ چیخ رہی تھی۔ نہیں آتا سوین، نہیں آتا۔ وہ ادھر ہی رک گیا تھا، پیشانی غرق آلود ہوئی تھی۔ وہ مضبوط مرد کانپنے لگا تھا۔ میں کمزور نہیں ہوں مسٹر درخزی خانزادہ، یہ مت سمجھنا، نہ میں ان عورتوں میں سے ہوں جو مرد کی بے وفائی سہتی ہے۔ طلاق دو مجھے، وہ شدت گریا سے حلق کے بل چیخے۔ میں ملالہ خان کو طلاق دینے کے لیے تیار ہوں، درخزی خانزادہ کپکپاتے لبوں سے بولا۔ وہ کانچ گردن پر رکھے اس کی جان ہتھیلی پر سجائے ہوئی تھی۔ نہیں، آپ اسے نہیں، مجھے طلاق دے، میں بٹے ہوئے مرد کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ اس نے میرے علاوہ دوسری عورت کو چھوا، مجھے دھوکہ دیا جس کا ہر لفظ جھوٹ تھا۔ مجھے وہ مرد اپنی زندگی میں گوارا نہیں، طلاق دو مجھے۔ وہ ہزیانی چیخی تھی۔ نہیں چھوا اسے، نہیں کی محبت اسے، مجھے لگا وہ محبت ہے، مگر محبت وہ ہے جو میں تم سے کرتا ہوں۔ وہ اب بھی شدت گریا سے چیخا تھا۔ اس کے دھوکے کے بعد اسے احساس ہوا مجھ سے محبت ہے۔ اپنے دل میں جھانکو، ابھی بھی وہی ہوگی۔ آپ نے تو صرف ملالہ کے درد سے ہیل کرنے کے لیے مجھے استعمال کیا، میں تو صرف ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہوئی۔ ٹیشو پیپر استعمال ہوتے ڈسٹ بن کی زینت بنتے ہیں، نکال باہر کرو مجھے اپنی زندگی سے۔ وہ پاگل ہوتے زخمی سا مسکرائی تھی۔ سوین، بیوی ہو میری، میرے بچے کی ہونے والی ماں، کبھی تمہیں استعمال نہیں کیا، میرا یقین کرو۔ وہ آہستگی سے اپنے قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ اپنی گردن پر کانچ رکھے اس کی سرد نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اور اس کی طرف بڑھتے اس کا ہاتھ سختی سے جکڑے اس سے وہ کانچ چھین چکا تھا۔ اس چینا جھپٹی کے میں دونوں کے ہاتھ میں کانچ چبھا تھا۔ وہ نایا کے خون آلود ہتھیلی پکڑے اس کی ہتھیلی شدت سے چومنے لگا۔ درخزی خانزادہ کے آنسو گرتے اس کی ہتھیلی کو نم کر رہے تھے۔ اسے اپنے زخم نہیں، اس کی عورت کے زخم مار رہے تھے۔ وہ اپنی ہتھیلی چھڑواتے زمین پر دوزانوں بیٹھتی چلی گئی۔ دیوار سے سر ٹکائے وہ ہزیانی چیخیں مار رہی تھی۔ نہیں ہو رہا یہ دھوکہ، یہ بے وفائی نہیں برداشت ہو رہا۔ آتنے سے چھوا، اس کے ساتھ اپنی راتیں حسین بنائی۔ وہ روتے ہوئے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی تھی۔ اعتبار ایسے ٹوٹا تھا وہ خود جیسے اس کانچ بن چکی تھی جو ذرا سے تیس لگتے ٹوٹ جائے۔ وہ اس طرح ٹوٹی تھی۔ کچی عمر کا عشق کچی عمر کا اعتبار زیادہ گہرا ہوتا ہے۔ آج ٹوٹا تھا، وہ اپنے حواس کھو رہی تھی۔ اس کی زندگی جیسی بھی گزرے، مگر وہ امریکہ جیسے ملک میں رہی تھی۔ جھوٹ ریاکاری ناہتی تھی، صاف دل کی تھی۔ نفرت کی تو پوری ایمانداری سے، محبت کی تو پوری ایمانداری سے۔ طلاق دو مجھے نہیں رہنا تمہارے ساتھ، خدا کے لیے مجھے جانے دو ورنہ میری سانسیں گھٹ جائیں گی، میں مر جاؤں گی، یہ کمرہ مجھے کاٹ رہا ہے۔ وہ بستر بھی یقیناً میرے آنے سے پہلے یہاں بھی اس سے اپنا حق لیا ہوگا۔ وہ بستر کو دیکھتے ہوئے ہزیانی چیخی تھی۔ اسے اپنے سامنے کھڑے مرد پر ذرا اعتبار نہ رہا تھا۔ ہر جگہ ہر ذرے سے اسے اس کی دھوکے کی بے وفائی کی بدبو آ رہی تھی۔ اسے ہر کونا اپنی تذلیل اڑاتا محسوس ہو رہا تھا۔ نہیں چھوڑوں گا تمہیں، کبھی نہیں چھوڑوں گا، سمجھے تم؟ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے طرف بڑھتے تیش و عالم سے تمام پرفیوم، باڈی سپریز، انایا کا میک اپ اب ہاتھ مارتی ہی کی جسم میں زمین بوس کر گیا تھا۔ ٹوٹے کانچ کی کرچیاں ہر طرف پھیلی تھیں۔ انایا لرزتے ہوئے دیوار میں سمائی تھی۔ وہ گہرے سانس لیتے، جھکے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل پر ہاتھ جماتے، اپنی خون اتری آنکھیں مرر میں گاڑے ہوئے تھا۔ اس کی سانس تھوکنے کی مانند چل رہی تھی، پورے وجود کی رگیں ظاہر ہو رہی تھیں، آنکھوں میں خون کی لالی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ کمرے میں اب گمبھیر خاموشی چھائی تھی۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ بھی اپنی سانسیں روک گئی تھی۔
चंद लम्हों बाद दरखजी खानजादा साइड टेबल की तरफ बढ़ते अनाया का मोबाइल पकड़े इसे जमीन पर मारते 2 हिस्सों में तकसीम कर गया। अनाया आंखें फैलाए अपने मोबाइल को देख रही थी। उसके यहाँ से जाने के सारे दरवाजे बंद कर रहा था। पहले पासपोर्ट फाड़ा, अब मोबाइल के टुकड़े टुकड़े कर चुका था। 17 साल की उम्र में इसके इश्क में गिरफ्तार हुई, 18 साल की उम्र में इसके टॉर्चर नुमा सेल में कैद हो चुकी थी। इसे ये कमरा किसी टॉर्चर सेल जैसा लग रहा था। वो रोते हुए इस कमरे को देख रही थी जो कल तक इसे जान से प्यारा था, जहाँ इसकी और दरखजी की गुर्बत की यादें महकती थी। वो अनाया की तरफ बढ़ते से बाजू से जकड़े खड़ा कर गया था। वह हिचकियों से रोते लरसते हुए खड़ी हुई थी। तुम्हारा खानजादा से खौफ जायज था, बिल्कुल ठीक था। तुम मुझे नहीं जानती अनाया पाशा, मैं तुम्हारे लिए पाशा बनकर पाशापन की हद तक जा सकता हूँ। तुम वो औरत हो जिससे मुझे सब कुछ मिला, सुकून मिला, मोहब्बत, वफा। तुम्हें कभी नहीं छोड़ सकता। वो जुनूनी अंदाज में अपनी सुर्ख आंखें इसकी गुलाबी मतूरम आंखों में गाड़े जुनूनी अंदाज में बोल रहा था। अनाया इसकी बातों पर हिचकियां लेते शदोमत से रो रही थी। वो इसमें अपना सुकून तलाशता, वफा मोहब्बत ढूंढता था, मगर मोहब्बत तो नहीं करता था। मोहब्बत तो इससे करता था जो पहली औरत थी। तुम सिर्फ मेरी हो, सिर्फ मेरी। मेरा बच्चा तुम्हारे पास है, मुझे अपना बच्चा और तुम दोनों चाहिए हो। अगर मेरे बच्चे और तुम्हें कुछ हुआ, मैं तुम्हारी जान ऐसे नहीं लूंगा जैसे अभी तुम लेना चाहती थी। मैं तुम्हें इतनी अजियत दूंगा जिसकी हद नहीं होगी। वैसे शानों से जकड़े गुर्राते हुए जुनूनी पागल लग रहा था। अनाया सर नफी में हिलाते शिद्दत से रोती जा रही थी। वैसे शानों से जकड़े बेड पर बिठाते इसके पैर के ऊपर किए, झुकते हुए इसके पैरों से शूज उतारने लगा। अनाया खामोश साकत सी बैठ चुकी थी। वो साइड टेबल से बैंडेज कॉटन निकाले इसके सामने बैठी खामोशी से इसकी हथेली कॉटन से साफ कर रहा था। अनाया खाली खाली निगाहों से इसे देख रही थी। दिल में कोई गुंजाइश ही ना रही थी। बेवफा इंसान के लिए वो अब कभी नर्म नहीं हो सकती थी। वो कोई महलूल इसकी जख्मी हथेली पर लगाते अब इसकी हथेली की बैंडेज कर रहा था। नजरें झुकाए बहुत एहतियात से इसकी बैंडेज कर रहा था। ब्राउन बाल पेशानी पर बिखरे थे, चेहरा बेतहाशा सुर्ख था। पेशानी गर्दन की रगें बुरी तरह फूल रही थी। वो भी एक अजाब से तो गुजर रहा था। इसकी तकलीफ तो कोई ना समझता था, जो औरत समझती थी, इसे सुकून देती थी, वो भी आज कोसों दूर हो चुकी थी। वो उसकी जख्मी हथेली पर फूंके मारते इसकी आंखों में देखने लगा। दोनों की आंखें चार हुई थी। सुन ले तू हाल दिल, क्या किया है मेरी मुश्किल, जो जो इश्क में होता है वो सब कुछ मुझको होता है। दो नैन रोते हैं, तड़पते हैं, न जगते हैं न रोते हैं। क्या करूं ऐसे में, मुझे समझा जा। वो इसे नम निगाहों से देखते खामोश इल्तिजाएं कर रहा था। अनाया रोते हुए अपनी हथेली इसकी गिरफ्त से खींच गई थी। इसे अब इस इंसान की कोई परवाह न थी। वफ्तन साइड टेबल से हैंडकफ निकालते इसकी दोनों कलाइयों को हैंडकफ में जकड़े, दूसरा बेड के किराउन में बने लकड़ी के जालीदार डिजाइन में लगा गया था। अनाया बेयकीनी से इसे डबडबाई आंखों से देख रही थी। वो कभी खुद इन हथकड़ियों में कैद होते अपने आप इसे सौंपती थी, मगर अब वो क्या करना चाह रहा था। जब तक मुझे यकीन नहीं हो जाता तुम मेरे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाओगे, तुम ऐसे ही रहोगी। जब जब मैं तुम्हारे पास नहीं होऊंगा तुम ऐसे ही कैद रहोगी। वो इसकी फैली भीगी आंखों में देखते बोल रही थी। अनाया को पहली बार इसके जुनूनी अंदाज से खौफ आया था। अनाया की रंगत जर्द हुई थी। डरो मत स्वयं, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, ना कभी कुछ कह सकता हूँ। मेरा डर है जो तुम्हें यूं कैद कर रहा है। मेरे बच्चे को कुछ होगा तो मैं मर जाऊंगा। मेरे पास कुछ नहीं तुम्हारे और मेरे बच्चे के अलावा। वह इसके करीब होते इसके नम आरज अपनी हथेलियों से रगड़ते बोला। अनाया से खौफजदा निगाहों से देख रही थी। तुम्हारे लिए खाना लाता हूँ, खाना खिलाकर ये हथकड़ियां खोल दूंगा, मगर इससे पहले तुम मुझे हमारे बच्चे की कसम खाकर यकीन दिलाओगी तुम खुद को तकलीफ नहीं पहुंचाओगे। वो संजीदगी से बोलते कमरे से निकल गया था। वो खुद को छुड़वाने की सही करते करते बेबसी के एहसास से फूट फूट कर रोती थी। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तो याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।